نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم. میرے پیارے بھائیوں اور بزرگوں، اللہ نے دنیا کو ذمہ داریوں کے پورا کرنے کی جگہ بتایا ہے کہ یہ دنیا ذمہ داریوں کے پورا کرنے کے لیے بنی ہے. یہ موٹی بات ہے. یہ اس لیے وہ بندہ اللہ کو اچھا لگتا ہے جو اپنی ذمہ داری پر قائم رہتا ہے، اور جو اپنی ذمہ داری پر قائم نہیں ہے ان کی فکر دوسری ہے، اپنی دنیا بنانے کی. اللہ فرماتے ہیں مجھے ان سے کوئی سروکار نہیں ہے، کسی بھی جیل میں کسی بھی جگہ وہ ہلاک ہو جائے مجھے ان سے کوئی پرواہ نہیں. یہ فرمایا کہ جب ان کی فکر ہی نہیں ہے اپنی ذمہ داریوں کی تو مجھے ان کے کوئی پرواہ نہیں، وہ کہیں الگ ہو جائے. اس لیے یہ بات اپنی فکروں میں لینی ہے کہ ہم دنیا میں ذمہ دار ہیں. ایک ایک آدمی ذمہ دار ہے. کس کا؟ اللہ کے حکموں کے زمین پر پورا کرنے کا. ایک ایک آدمی اس کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ زمین پر جب تک زندہ رہے اللہ کے حکموں کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگی گزارے. ایک ایک آدمی، غریب ہو، مالدار ہو، عالم ہو، جاہل ہو، عہدیدار ہو، مزدور ہو، کوئی بھی ہو، ایک ایک آدمی ذمہ دار ہے. دعوت و تبلیغ کا یہی مقصد ہے کہ ایک ایک مسلمان اپنی ذمہ داری سنبھالے کہ مجھے اللہ نے مال دیا ہے، مجھے اللہ نے حیات دی ہے، مجھے اللہ نے تندرستی دی ہے، تو میری کیا ذمہ داری ہے؟ یہ ہے فکر کرنے کی بات. باتیں بنانے سے کام نہیں ہوگا. باتیں بنائیں، دنیا کے حالات سوچیں، پڑھیں اور پھر باتیں بنائیں، اسے کچھ نہیں ہوگا. اللہ سے کچھ کرانا ہو تو اس کے طریقے ہیں. اللہ سے کراؤ تو اس کے طریقے ہیں، پیسوں سے نہیں ہوگا، عہدوں سے بھی نہیں ہوگا، کسی چیز سے بھی نہیں ہوگا. سب چیزیں بے جان ہیں اللہ کی قدرت کے سامنے. ہوگا تو اللہ کی قدرت سے ہوگا، یاد رکھو. یہ کوئی رواجی بات نہیں کر رہا ہوں. جو کچھ ہوگا وہ کس سے ہوگا؟ اللہ کی قدرت سے ہوگا. سورج اللہ کی قدرت سے نکلتا ہے اور ڈوبتا بھی قدرت سے ہے. صبح ہوتی ہے قدرت سے، شام ہوتی ہے قدرت سے. قدرت کے نیچے ہے سب چیزیں.
اس کو ہم بھول گئے ہیں. جی ہاں, جیسے وہ اندھا آدمی اسی کو خبر نہیں ہوگی, سر وہ ٹٹولتا ہے, ٹٹولتا ہے وہ, کیونکہ اس کو دکھائی نہیں دیتا تو وہ ٹٹولتا ہے, ہاتھ مارتا ہے. ایسا ہمارا حال ہو گیا کہ ہم اپنی کامیابی جو ہے ٹٹول رہے ہیں, کوئی کس میں, کوئی کچھ ہے, کوئی اس میں. یہ سب اندھوں کی روش ہے. ایک ہی آدمی آنکھوں والا ہے, وہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان کو اللہ نے نظر دی ہے, ان کو اللہ نے علم دیا ہے, ان کو اللہ نے رہبری دی ہے. وہ بتاتے ہیں کہ یہ ہوگا, یہ ہوگا, یہ ہوگا, وہ صحیح ہے. باقی سب اندھے ہیں. ملک کا صدر ہے کہ وہ بھی اندھا ہے, جی ہاں. کرتیوں کا مالک ہے کہ وہ بھی اندھے ہیں, ان کو اپنے کام یہ بھی نہیں معلوم ہے, جی. وہ سب اندھے ہیں, اس لیے دن بدن حالات بگڑتے چلے جاتے ہیں. دن بدن بگڑیں گے. انس بن مالک لوگوں سے کہتے تھے, انس بن مالک کے پاس لوگ گئے, کیونکہ جو صوبے کا حاکم ہے وہ بہت ظالم ہے, کہ ان سے کہا اس زمانے میں کہ صوبے کا جو حاکم ہے وہ بہت ظالم. فرمایا صبر کر لو, ابھی حالات اور بگڑیں گے. دیکھا, ابھی حالات اور بگڑیں گے, صبر کرو. اس لیے میرے بھائیو, ایک ہی راستہ کامیابی کا ہے, چاہے اسے رواجی طور پر سن لو اور چھوڑ کے چلے جاؤ, یا چاہے فکر کے ساتھ لے کر عمل میں لاؤ. کیونکہ ہماری عادت ایسی ہے, دین کے کاموں کو رواج بنا دینا, پھر بس وہ رواج پر ہو گیا. چلو, رواج پر کوئی مدد اللہ کی ہوتی نہیں, کیونکہ رواج جو ہوتا ہے وہ قوموں کی عادت ہوتی ہے. شادی میں ان کے یہ رواج ہے, غمی میں ان کے یہ رواج ہے, ایسا. رواج پر کوئی مدد اللہ کی نہیں ہوتی, کیونکہ رواج والوں کو اللہ کو راضی کرنے کی نیت بھی نہیں ہوتی, ان کو تو اپنا رواج پورا کرنا ہے, تو مدد کیسے آئے گی؟ مدد تو اس وقت آتی ہے جب اللہ راضی ہو جائے. جب اللہ راضی ہو جائے گا کہ جب ہی مدد آئے گی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے والوں سے یہ نصیحت کی تھی, ایک مرتبہ جمع کر کے مدینے والوں سے کہ دیکھو ایک بات سنو, ایک بیان دیا تھا, اس بیان کا ایک ٹکڑا ہے. وہ ٹکڑا یہ تھا, فرمایا من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ, کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے تو اللہ ان کا اور مخلوق والا معاملہ ٹھیک کر دے گا. یہ بات بتائی کہ جتنے نیچے کے معاملات خراب ہو رہے ہیں اس کا ایک ہی علاج ہے, وہ کیا؟ کہ اللہ کو راضی کر لو, کیونکہ ساری چیزیں وہیں سے آتی ہے, اوپر سے آتی ہے, نیچے سے کوئی چیز نہیں ہوتی, سب اوپر سے. سورج اوپر سے نکلتا ہے, چاند اوپر سے نکلتا ہے, اجالا اندھیرا زمین پر اوپر سے ہوتا ہے. ایسے ہی بگاڑ کے, بناؤ کے, برکت کے, مصیبت کے سارے فیصلے اوپر سے ہوتے ہیں, وہ ہم بھول گئے ہیں. یہ سب اوپر سے ہوتا ہے. مخلوق بھی اللہ کی ہے اور فیصلہ بھی اللہ کا ہے. قرآن شریف یہ کہتا ہے مخلوق اللہ کی اور فیصلہ اللہ کا. اللہ اپنے مخلوق پر جو فیصلہ اوپر سے کرے گا وہ ہوگا, کیوں کہ دونوں کام اللہ کے ہیں. اللہ لہ الخلق والامر, یاد رکھو فیصلہ بھی اللہ کا اور مخلوق بھی اللہ کی. مثلا میری زندگی ہے وہ بھی اللہ کی, اور میرے بارے میں موت, حیات, بیماری, تندرستی, مالداری, غریبی, یہ فیصلہ یہ کس کا؟
میرے ماں باپ کا یا نہ؟ میرے بارے میں اللہ کا فیصلہ، کیوں میں اس کی مخلوق ہوں، مجھے اس نے پیدا کیا ہے، تو اسی کا فیصلہ مجھ پر آئے گا، کوئی دوسرے کا نہیں چلے گا. کوئی مجھے مارنا مار ڈالنا چاہے نہیں مار سکتا، کوئی مجھے جلانا چاہے تو میں وہ نہیں جلا سکتا. اللہ زندہ رکھے گا تو میں زندہ رہوں گا، کیونکہ میں اللہ کی مخلوق ہوں. تو اللہ کی مخلوق پر اللہ کی چلے گی، دوسرے کی نہیں چلے گی. یہ سمجھنا ضروری ہے. الا له الخلق والامر، خوب یاد رکھو، الا تنبیہ کے لیے ہے، خوب یاد رکھو کہ مخلوق بھی اللہ کی ہے اور فیصلہ بھی، کسی کا کچھ نہیں چلتا. اللہ بڑے ہیں، اپنی بڑائی میں سب سے بڑے ہیں، اپنی قدرت میں سب سے بڑے ہیں، اپنی نعمتوں میں سب سے بڑے ہیں، سب باتوں میں کوئی دوسرا بڑا نہیں ہے. اس لیے حالات کے بننے بگڑنے کا تعلق صرف اللہ کی قدرت سے ہے، دنیا کی چیزوں سے نہیں ہے. یہ کوئی رواجی بات نہیں کر رہا کہ حکومت ہوگی تو یہ ہو جائے گا، اور پیسے ہوں گے تو ہو جائے گا. یہ کچھ سب خالی برتن ہیں، چائے کی پیالیاں خالی ٹرے میں لاؤ تو چائے والا چائے ڈالے گا تو بھر جائے گی، نہیں ڈالے گا تو خالی رہے گی. کوئی اس میں دودھ ڈالے گا تو دودھ سے بھر جائے گی، کوئی اس میں چھاچ ڈالے گا تو چھاچ سے بھر جائے گی. خالی پیالیاں کچھ نہیں کر سکتی، جو ڈالنے والا ڈالے گا اس سے بھرے گی. یہ ہے نہیں بات کہ بھائی مجھے تو پانی پینا ہے، چاہیے نہیں پینی ہے، مجھے ایک کپ پانی دے دو، وہ پانی ڈالے گا تو وہ پانی سے بھر جائے گی، وہ خالی منہ لیے ہوئے. ایسے یاد رکھو یہ بات کہ دنیا کے تمام اسباب اللہ کے فیصلے کے سامنے منہ کھولے ہوئے ہیں، جو اللہ ڈالے گا وہ ہوگا. یہ بالکل بات ہے. اس لیے کہتے ہیں ہم انبیاء کرام کہ اللہ سے کرواؤ، تم کہاں تک اندھوں کی طرح ٹٹولو گے؟ اللہ سے کراؤ کہ اللہ یہ کر دے. سمجھ میں آئی نا بات؟ مگر اس کی توفیق نہیں ہے ہمارے پاس، ہمارا رخ ادھر نہیں ہے، ہمارا رخ اللہ کی طرف نہیں ہے. نماز میں خالی منہ کر لیتے ہیں اللہ کی طرف بس، پھر معاملہ ہمارا اللہ تعالی کے ساتھ صحیح نہیں ہے. اس لیے اللہ ناراض ہے. جب اللہ ناراض ہوں گی تو یہ اتنی ناراضگی اتنی سزا. فرعون سے اللہ بہت ناراض تھا تو اللہ نے پوری سزا دی. فلما آسفهم انتقمنا منه، کہ جب اس نے ہم کو ناراض کیا ہم نے اسے بدلہ لیا، اور اس کو اور اس کی فوج کو ڈبا دیا کہ اس نے مجھ کو ناراض کیا. دیکھا فلما آسفونا انتقمنا منه، اس نے مجھ کو ناراض کیا تو میں نے اسے بدلہ لیا اور اسے ڈبا دیا، اس کی طاقت ہی ختم ہو گئی. حکومتوں کی طاقت اللہ ختم کر دیتے ہیں. کیوں؟ اللہ بڑی طاقت والا ہے. تو ناراض ہوئے تو وہ طاقت ختم ہو گئی، ایک بھی نہیں بچا. نوح علیہ السلام کے قوم نے اللہ کو بہت ناراض کیا، پھر اللہ نے اسے بدلہ دیا، اور اگر دیکھا تم نے اس میں کوئی بچا؟ کوئی نہیں بچا، ختم. یہ سب قصے قرآن شریف میں سنائے ہیں، اور یہ رہتی دنیا تک ایسا ہی ہوگا، یہ وقتی بات نہیں ہے، رہتی دنیا تک ایسا ہی ہوگا. اس لیے ضرورت اس بات کی دوستو ہے کہ ہم اپنی ذمہ داری پر آ جائیں کہ اللہ نے ہم پر کیا ذمہ داری ڈالی ہے. ہم تو اپنی راحت ضرورت میں پھنسے ہوئے ہیں،
کہ میری راحت مجھے میری ضرورت پوری جائے پھر مجھ کو راحت ملے. یہ دو باتیں ہیں کہ میری ضرورت پوری ہو جائے اور پھر مجھ کو راحت ملے. آگے آگے کچھ نہیں ہے, آگے ذہن جا ہی نہیں رہا کہ اللہ راضی ہے ناراض ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے توبہ کرنی ہے, یہ نہیں. بس مجھے میری ضرورت پوری ہو جائے اور مجھے راحت مل جائے, اسی کو لے کے ذہن پھر رہے ہیں. اور جو اصل ذمہ داری ہے اس کی طرف دھیان ہی نہیں, اب کیسے مدد آئے گی؟ وہ کیسے حاجت, کیسے حاجت بھی نہیں پوری ہوگی, کیونکہ حاجت پوری کرنے والا اللہ ہے. جو اللہ ضرورت پیدا کرتا ہے وہی پوری بھی کرتا ہے. اپنی مرضی سے کوئی بھوکا ہوتا ہے؟ بولو کہ دیکھو میں بھوکا ہو کے بتاؤں, جیسے آپ کھڑا ہو کے بتاؤں, میں کھڑا ہو کے بتاؤں بیٹھ کے بتاؤں تو یہ تو کر سکے گا کہ بیٹھ کے بتایا کھڑا ہو کے بتایا, لیکن میں بھوکا ہو کے بتاؤں ویسے کر سکتے؟ بولو کہ میں دیکھو میں بھوکا ہو کے بتاؤں کہ نہیں ہو سکتا. میں پیاسا ہو کے بتاؤں, میں بیمار ہو کے بتاؤں, میں تندرست ہو کے بتاؤں کہ نہیں. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ حاجتوں کو اللہ پیدا کرتا ہے, ہم نہیں پیدا کرتے. مگر یہ سب بھول گئے ہیں کہ جو پروردگار حاجت پیدا کرے گا وہ پوری بھی کرے گا. پھر پوری کرنے کی دو صورتیں ہیں, پوری کرے گا خوش ہو کر, پوری کرے گا ناراض ہو کر. پوری کرے گا لیکن ناراض ہو کر کرے گا, وہ پوری کرے گا خوش ہو کر کرے گا. جیسے جیل میں قیدیوں کو کھانا پینا دیا جاتا ہے, دوائیں بھی دی جاتی ہے. ہاں کوئی جیل میں بیمار ہو گیا تو کوئی سرکاری اسپتال میں پولیس خود لے جائے گی کہ چلو تمہارا دوائیں کراویں, ہوتا ہی نہیں ہوتا. تو حکومتوں سے راضی نہیں ہے, حکومت کا وہ گنہگار ہے, اس لیے اس کو اپنی پابندی میں رکھ کر کے اس کو کھانا بھی دیتے ہیں پینا دیتے ہیں, اور اگر کوئی سیاسی مجرم ہے تو اخبار بھی دیں گے سب چیزیں دیں گے. کیونکہ مجرم دو قسم کے ہوتے ہیں, اخلاقی اور سیاسی. تو فرق کے ساتھ الگ الگ ہے, ان کے لیے لائبریری بھی ہے یا اخبار بھی ہے سب ہے, تو سیاسی مجرم ہے, پولیٹیکل اس گناہ میں آئے ہیں. اور وہ چوری کر کے گیا ہے, بد اخلاق ہے, تو ان کی سب کی ضرورتیں پوری کرتی ہے لیکن خوش ہو کر نہیں, اپنا گنہگار بنا کر. یہ لیڈر ہے لیکن سیاسی, اس نے کوئی گناہ کیا ہے سرکاری, تو اس کو بند کریں. ایسے سمجھو اس کو کہ اللہ ناراض ہو کے بھی ضرورت پوری کرے گا, اس میں آپ کو کوئی خیر برکت نظر نہیں آئے گی, اس میں کوئی سکون نہیں ملے گا. کیوں کہ ناراض ہے اور آپ کی ضرورت پوری کر دیں گے, بولے کہ آپ سے خوش ہے اور آپ کی ضرورت پوری کریں گے, اس میں برکت ہوگی, اس میں سکون ہوگا. سمجھ نہ رہی بات؟ اس لیے میرے دوستو اللہ سے اپنا کام کرانے کا راستہ وہ آدمی کے اپنے اعمال ہیں, کہ اعمال ایسے بناؤ کہ اللہ تمہارا کام کر دے. ایسے اعمال بناؤ کہ اللہ تمہارا خوش ہوگا, تمہارا کام کر دے. کہ دو رکعت پڑی اور کام ہو گیا. جی ہاں, وعدے ہیں ایسے کہ جو دو رکعت نماز پڑھ کر یہ دعا مانگے گا, اس دعا پر ہم اس کے یہ کام کر دیں گے. وہ کام نہیں کرتے, وہ دعا پڑھتے ہیں ٹرائی کے لیے, دعا ٹرائی کے لیے کہ دیکھیں پڑھتے ہیں اب ہوتا نہیں ہوتا. وہ ٹرائی کرتے ہیں, پھر جب نہیں ہوا تو دعا بھی چھوڑ دی, پھر ویسے کے ویسے ہو گئے.
یہ ہے, تعلق ہی نہیں اللہ سے. دعوت کا مقصد یہ ہے کہ اللہ سے تعلق پیدا کرو, اس کے تمہاری حیات تمہاری موت اللہ کہتے ہیں میرے ہاتھ میں ہے, اس لیے مجھ سے تعلق پیدا کرو. تمہاری تندرستی بیماری میرے ہاتھ میں, تمہاری غریبی مالداری میرے ہاتھ میں. پھر ہم سے تعلق کیوں نہیں پیدا کرتے, اور ہم کو ناراض کر کے کیا ملے گا؟ سب چیزیں تو میرے ہاتھ میں ہے. سمجھ میں آئی دوستو بات؟ اس لیے اپنے اعمال کو بنانا یہ سب سے بڑا کام ہے اور سب سے بڑی ذمہ داری ہے. اپنے اعمال بناؤ, ایک ایک عمل پر اللہ کے اتنے انعامات ہیں کہ جس کی کوئی حد نہیں. حدیث میں ہے کہ الخیر و کثیر وقلیل فاعلہ, کہ خیر تو بہت ہے اللہ کی طرف سے لیکن اس کے لینے والے تھوڑے ہی ہیں. اللہ کی طرف سے خیر بہت ہے, عملوں پر بڑی خیر ملے گی. مثال کے طور پر کوئی ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھے جو پانچ رکوع کی صورت ہے تو اسے 10 قرآن پڑھنے کے برابر ثواب ملے گا. کتنا؟ 10 مرتبہ قرآن پڑھنا آسان ہے, 10 مرتبہ 300 پارے ہو جائیں گے. 300 پارے پڑھنا آسان ہے, اور یاسین پڑھے تو اتنا ہی ثواب ملے گا. لیکن کون پڑھتا ہے؟ کوئی نہیں پڑھتا. وہ سورہ یاسین پڑھے صبح تو دن بھر کی حاجتیں اللہ پوری کرے گا. یہ کہا کہ تمہارے دن بھر کی حاجتوں میں خدا مددگار ہوگا. یہ بتایا, اور یہ سی خبر ہی نہیں ہے. اس کے دروازے پر جائیں گے, اس کے دروازے پر جائیں گے, اس سے وقت لیں گے, اس سے وقت لیں گے, اور جہاں تھا وہیں کے وہیں. سمجھ میں آئی بات؟ اس لیے میرے دوستو مسلمان کی زندگی تو اعمال والی ہے, مال والی نہیں. مال تو اس کو اللہ اعمال کی برکت میں دیں گے. اس کے اعمال اچھے ہیں, اس کو برکت کے طور پر اللہ مال بھی دے گا, برکتیں بھی دے گا, سب کچھ. اصل اس کی زندگی عمل والی ہے, وہ نہیں ہے. جو اصل تھا وہ نہیں ہے. سمجھ میں آئی نا بات؟ اس لیے اس کی فکر کرنی ہے کہ میری زندگی کی کیا ذمہ داری ہے. جتنی نعمتیں جتنے اسباب اللہ تعالی ہم کو دیتے ہیں اس کی دو حیثیت ہے. ایک حیثیت ان اسباب کی یہ ہے کہ وہ اللہ کی نعمتیں ہیں جو اللہ نے ہم کو دی ہے. آنکھ ہے, کان ہے, زبان ہے, اولاد ہے, مال ہے, یہ نعمتیں ہیں, انعام ہے اللہ کے, وہ اللہ دیتے ہیں بندوں کو. وہ اچھی لگتی ہے, اچھی لگتی ہے, اور اس کو زیادہ چاہت بھی ہے کہ اور ملے, کیوں اللہ کی نعمتیں ہیں. لیکن اس کا دوسرا جو پہلو ہے وہ سامنے نہیں ہے. یہ جو نعمتیں دی ہے اللہ نے, یہ ایک طرف نعمتیں بھی ہیں اور یہ اللہ کی امانتیں بھی ہیں. یہ مال اللہ کی امانت ہے, اولاد اولاد اللہ کی امانت ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ نے لکھا کہ ہر آدمی کی اولاد اس کے پاس اللہ کی امانت ہے. لوگ اولاد مانگتے ہیں نا, اولاد نہیں ہوتی, اولاد مانگتے ہیں, دعا کرو اولاد نہیں ہے. اللہ اولاد دیتے ہیں, مال دیتے ہیں, تندرستی دیتے ہیں, یہ نعمتیں ہیں. تو اس کے نعمت ہونا تو سب سمجھ میں, سب کے سمجھ میں آتا ہے. اس کا امانت ہونا سمجھ میں نہیں آتا کہ اللہ کی امانت ہے, مجھے اس کا جواب دینا پڑے گا کہ ہم نے تم کو اولاد دی تھی, کیا کیا, اسے کھانے کمانے پر لگایا کہ میرے بچے کھاتے پیتے رہے. یہ جذبہ ہے کہ میرے بچے کھاتے پیتے رہے, چاہے وہ حرام سے کھاوے, حرام سے کھاوے, حرام سے پیے, میں کھاتے پیتے ہو.
یہ جذبہ ہے. تو اللہ کو, اللہ کو اسے کیا تعلق ہے؟ یہ تو سب کھانے پینے والے ہیں. ابراہیم علیہ السلام اپنے اولاد کے لیے دعا مانگتے ہیں, اللہ نے ہم کو نبیوں والی باتیں سکھائی ہے کیونکہ ہمیں نبیوں والا کام کرنا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام مانگ رہے ہیں دعا, ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اے اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے, وہ میری جو اولاد ہو میری نسل وہ بھی نماز قائم کرنے والی. مشہور دعا ہے, نبی جلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. سب کو ساتھ لے کر جا رہے ہیں, اے اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے, میری اولاد کو بھی, اور میری بھی مغفرت فرما دے, میرے ماں باپ کی بھی مغفرت فرما دے, تمام ایمان والوں کی مغفرت فرما دے. سب کو ساتھ لے کر جا رہے ہیں اللہ کے پاس. یہ نبیوں کی زندگی, جو اپنے لیے پسند کریں گے وہ دوسروں کے لیے پسند کریں گے. اللہ سے مانگ رہے ہیں سب کے لیے, مانگ رہے ہیں ہر ایمان والے کے لیے کہ میری اولاد کیسی بنے, کہ نماز قائم کرنے والی بنے. اس نے نبیوں کی باتیں سنائی, نبیوں کی دعائیں سنائی, نبیوں کے قصے سنائے کہ تم نبیوں والے پلیٹ فارم پر رہو, وہاں سے گرے گا تو فرعون قارون ان کا پلیٹ فارم ہے, دوسرا پلیٹ فارم نہیں ہے. ہاں نبیوں والا کام دیا, نبی والی دعائیں دی, نبی والی برکتیں دی, کہ تمہارے ساتھ وہ مدد ہوگی جو نبی کے ساتھ ہوتی ہے. کیوں گھبراتے ہو؟ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے فرعون نے اپنی حکومت کی وجہ سے ہزاروں جادوگر کھڑے کر دیے اور مقابلہ ہوا. جادوگروں نے کہا موسیٰ کو آج ہرا دیں گے, ہم کو کیا ملے گا؟ کہ تم کو بڑا عہدہ ملے گا. ہاں عہدوں سے چلانا, مانوں سے چلانا, یہ کافروں کا طریقہ ہے. حکم سے چلانا, یہ نبیوں کا طریقہ. سمجھ میں آئی نا بات؟ تو کہا ہم موسیٰ کو ہرا دیں تو ہمیں کیا ملے گا؟ کہ تمہیں عہدہ ملے گا, تم میرے خاص آدمی ہو جاؤ گے. پھر مقابلہ ہوا, تو آپ سنا ہے آپ لوگوں نے, پھر مقابلہ ہوا, انہوں نے جادو دکھایا ہزاروں آدمیوں نے, اور بہت سے سانپ زمین پر پھرنے لگے, رسیاں ڈالی تو سب سانپ ہو گئے, لوگ ڈر گئے. موسیٰ علیہ السلام کو بھی ڈر لگا, انسان ہے. اللہ نے اوپر سے فرمایا لا تخاف, موسیٰ ڈرو مت, قلنا لا تخاف, موسیٰ ڈرو نہیں, انک انت الاعلی, تم ہی بلند ہو کر کے رہو گے. یہ کہا کیونکہ نبی کے ساتھ اللہ کی قدرت ہوتی ہے, نبی کے کام کے ساتھ اللہ کی قدرت ہوتی ہے, کہ موسیٰ ڈرو مت, نہ ان کے سامنے سے نہ ان کی حکومت سے. تم ایسا کرو کہ جو لاٹھی تمہارے ہاتھ میں ہے وہ پھینکو زمین پر. یہ حکم تھا, ہمیشہ حکم پورا ہوگا کہ قدرت ساتھ ہوگی, حکم پورا ہوگا کہ قدرت ساتھ ہوگی. نماز چھوڑنے کے بعد قدرت ساتھ ہوگی, نماز تو پڑی نہیں, وہ پڑی تو وہ بگڑی ہوئی پڑی ہے, اب کہاں سے قدرت ملے گی؟ حکم سے وہ لاٹھی ڈالی, ان کے ہاتھ میں تھی, وہ رہتی تھی ان کے ہاتھ میں, جب لاٹھی ڈالی تو وہ بہت بڑا سانپ ہو گیا, بہت سارے سانپوں کو وہ نگل گیا, میدان صاف, جادو ختم. لیکن جادو ختم ہونا کافی نہیں تھا, جو جادو لے کر آئے تھے ساتھ دینے کے لیے ان کا کام ابھی باقی تھا. قدرتی بات بتا رہا ہوں, ایک سانپ جو لاٹھی سے بنایا وہ سارے سانپوں کو نکل گیا. جو قرآن شریف میں وہ جادوگر بھی ہیں سامنے, وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جادو ختم ہو گیا, تو وہ سمجھ گئے کہ یہ آدمی جادوگر نہیں ہے, اس پاس کچھ کے پاس کچھ اور ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کو پہلے دعوت دی تھی, مقابلے سے پہلے, نبی کا کام ہے وہ اپنی دعوت چلا رہے, ہم اپنی دعوت نہیں چلاتے. جب دعوت نہیں چلاتے تو ہمارے مدد بھی نہیں ہوتی,
جب اللہ دین کو اللہ کے دین کو بلند کرنے کے لیے اللہ کے بندوں میں محنت کریں گے تو اسی مدد ضرور آئے گی. پہلے ان کو دعوت دی تھی کہ دیکھو تمہارے پاس جادو ہے, کچھ نہیں ہے, تمہارے پاس جادو ہے, اس جادو کو اللہ بے اثر کرے گا, سمجھ جاؤ میری بات. یہ کہا تھا کہ اللہ اس کو بے اثر کرے گا, میری بات سمجھ جاؤ. لیکن کیونکہ وہاں سے لالچ تھی تو جادو سے لایا, پھر اللہ نے اس کو بے اثر کیا, یعنی سارے سانپ ختم ہو گئے. ان کو دعوت پہلے سے دی تھی اور اب ان کا جادو بھی بے اثر ہوا, سارے جادو کرنے والے سب ایمان لے آئے. تھوڑی دیر میں ہزاروں آدمی ایمان لے آئے, یہ اللہ کی قدرت تھے ان کے آدمی ہو گئی ادھر, یہ قدرت کہلاتی ہے. آئے تھے اس کے انعام پر, قوم کے انعام ہمیں لے آئیے, ہمیں ہمارے سامنے حق بات روشن ہو گئی ہے, اس لیے آج سے ہم حق کے تابع ہیں اور وہ موسیٰ علیہ السلام کا دین ہے. تم تو باطل ختم ہو گیا, حق غالب آ گیا, یہ قدرت سے ہوا ہے. ایک طرف حکومت ہے, ایک طرف دو بھائی موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام, ان کے پاس اور کوئی ہے نہیں, دو بھائی ہے. تو یہ قدرت کہ جب نبیوں والا کام ہوگا میرے دوستو تو اللہ کی قدرت ساتھ آئے گی, یہ پکی بات ہے قیامت تک. اس لیے کسے سنا ہے کہ فرعون کی حکومت بہت زبردست حکومت تھی, لوگ اسے بہت ڈرتے تھے اور بہت ظالم تھا وہ, کہ ہوگا ظالم, اللہ کی قدرت اس سے بھی اوپر ہے. ہاں ہم اپنا کام کریں پھر دیکھنا, قیامت تک یہی بات ہوگی. جب ہمن اپنا کام کریں گے اللہ اپنا کام کرے گا. ہاں وہ کیا کام کرے گا کہ اللہ اپنی قدرت کو ایمان والوں کے ساتھ کر دیتے ہیں, کہ اب میری قدرت تمہارے ساتھ ہے, اب تمہیں کوئی کچھ نہیں کر سکتا, تم میرا کام نہ چھوڑو, میرے کام پر رہو, میرے حکم پر رہو, میرے نبی کے طریقے پر رہو. یہ سیدھی بات ہے, پھر کیا اثر ہے. تو جادو ہزاروں جادوگر ایک آن میں سب ایمان والے ہو گئے, لوگ دیکھتے ہی رہ گئے کہ ہزاروں آدمی ایک وقت میں ایمان لے آئے, سب صحابی ہو گئے, سجدے میں گر گئے. آئے تھے وہاں کے لیے, وہ ہو گئے یہاں کے لیے. یہ کس نے کیا؟ اللہ نے کیا. جسے موسیٰ علیہ السلام کہا آپ ڈرو مت, ہم ہیں تمہارے ساتھ, ایسے ہم سے بھی کہا کہ ڈرو مت ہم تمہارے ساتھ. یہ بات ہمارے ساتھ بھی ہے, کیوں کہ ہم نبیوں والے راستے پر ہیں. ہمارا راستہ فرعون کا, قارون کا, ہمن کا, عہدیداروں کا, فیکٹریوں والوں کا راستہ ہمارا نہیں ہے, مال والوں کا راستہ ہمارا نہیں ہے, ہمارا راستہ تو نبیوں والا راستہ. اس لیے ہمارے ساتھ وہ مدد ہوگی جو نبیوں کی. سمجھ نہیں نا بات, ایک دم پلٹ جائے گی بات. آئے تھے فرعون سے انعام لینے کے لیے, وہ انعام ونام کی پرواہ نہیں, کہ ایمان لے آئے کہ ہم کو تو ایمان چاہیے انعام نہیں چاہیے. ایک دم بات پلٹ گئی. تو یہ کس نے کیا ہے؟ اللہ نے کیا ہے. آج بھی وہی اللہ ہے. جب تک ہم دین پر نہیں چلیں گے قدرت ظاہر نہیں ہوگی. ہاں اور جب تک ہم دین پر نہیں چلیں گے اللہ باطل کو فیل نہیں کرے گا. نبیوں کی محنت سے باطل فیل ہوتا ہے. جی ہاں, جتنے باطل طریقے ہیں سب فیل. جیسے وہ سانپ, سب سانپ ختم ہو گئے, یہ باطل طریقے تھے سب, یہ سب ختم ہو گئے. سمجھ میں آئی دوستوں بات؟ ہم اپنی نعمتوں کو نعمت بھی سمجھیں اور اللہ کی امانت بھی سمجھیں. اس امانت میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ مجھے اللہ نے مال دیا ہے, تندرستی دی ہے, اس میں مجھے کیا کرنا چاہیے, یہ پہلے سوچنا چاہیے. یہ نہیں کہ مجھے اس مال سے راحت لینی چاہیے, وہ بعد میں ہے. مجھے اس سے اللہ کا حکم پورا کرنا ہے, یہ پہلی بات. اس لیے اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا کہ جتنے دنیا کے لوگ ہیں, جس قسم کے لوگ ہیں, غریب مالدار سب, یہ سب کے لیے ایک ہی راستہ ہے, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے. ان کے طریقے پر زندگی آوے, اور ان کے طریقے پر زندگی لانے کے لیے کہ ان کے کام کا یقین بنانا پڑے گا,
کہ جو بات اور جو طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتایا یقینی طور پر وہی حق ہے، باقی کے باقی سب باطل ہے، مگر اس کا یقین پیدا کرنا پڑے گا، اپنے دین کے حق ہونے کا یقین، کیونکہ یقین آدمی کو چلاتا ہے، یقین نہیں ہوتا تو نہیں چلتا، فوراً کہے گا کہ میں ہوں لیوانو، ہاں جب کسی ملنے کا یقین ہو کہ میں ہوں لیوانو، یہ آدمی کا مزاج ہے، اپنے یقین پر چلتا ہے، مال کا یقین ہوگا تو مال کی طرف جائے گا، عہدوں کا یقین ہوگا عہدوں کی طرف جائے گا، زمینوں کا یقین ہوگا زمینوں کی طرف جائے گا، اور حکموں کا یقین ہوگا تو پھر حکم پر جائے گا۔ اس لیے ہم کو ایک محنت دی ہے اللہ نے اپنے حکموں والی، وہ یقین پیدا کرنے کے لیے ہے۔ میں یہ نہیں کہتا یہ لوگ مسلمان، ہم سب مسلمان ہیں، ہاں سب ایک اللہ کو ماننے والے، ایک رسول پر ایمان رکھنے والے ہیں، ہم میں جو کمی ہے وہ ایک تو اللہ کے خوف کی کمی ہے، اللہ کا ڈر نہیں ہے، اللہ کا ڈر نہ ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نافرمانی سے بچتے نہیں ہے، ڈر ہو تو بچے، ہاں ڈر اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ نہ کرنے کی چیزوں سے بچے، ڈر کا یہ فائدہ ہے کہ دیکھو آپ یہ فلاں چیز کو ہاتھ نہ لگانا، اس سے دور رہو، لکھا ہوا اس کو کوئی ہاتھ نہ لگاوے، ہاں خطرناک ہے، ڈینجر ہے وغیرہ وغیرہ لکھتے ہیں، تو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا، سمجھدار آدمی لگاتا ہے، کیوں؟ اس کے دل کا ڈر ہے، اور ڈر پیدا کرنا ضروری ہے، کس کا؟ اللہ کا۔ کتنا ڈر پیدا کرنا کہ پاگل ہو جاوے، اتنا ڈر کے مارے، بعد مرتب آدمی ڈر کے مارے پاگل ہو جاتا ہے، ہوش ختم ہو جاتے ہیں اس کے، اتنا نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ مجھے تو اپنا اتنا ڈر دے کہ میں تیری نافرمانیوں سے بچ جاؤں، اتنا ڈر ہونا ضروری ہے کہ جو اللہ کے نافرمانی سے بچا ہو، اللہ کے حکموں کو توڑنے سے چھوڑنے سے بچا ہو، اتنا ڈر ہونا ضروری ہے، کیونکہ اللہ کے حکم کو چھوڑنا توڑنا بہت خطرناک ہے، بہت خطرناک۔ اللہ کا حکم توڑ دیا، حلال تھا حرام تھا وہ بھی کر لیا، فرض تھا وہ بھی چھوڑ دیا، حرام کو کر لیا فرض کو چھوڑ دیا، کہ یہ اللہ کے غضب کو اتارنے والی چیز ہے، اللہ کا غضب اترے گا، اس لیے اللہ کا ڈر پیدا ہونا ضروری ہے، جو نافرمانی سے بچاوے، چھوڑنے کی چیزوں کو چھوڑا دے گی اور کرنے کی چیزوں کو کرنے پر لگاوے، ایسا ڈر، ایسا ڈر ہونا چاہیے، یہ ایمان کا حصہ ہے، یہ ڈر جو نافرمانی سے بچاوے اور اللہ کے حکم پر لے جاوے، یہ ڈر ہونا ایمان والے کے اندر ضروری ہے، نہیں ہے تو پیدا کرے یہ ڈر، جیسے طاقت نہیں ہوتی نا بدن میں تو ورزش کراتے ہیں، علاج کرنے والے کہ ابھی ورزش کرنی پڑے گی آپ کو، پھر بھی طاقت آ جائے گی، تو اگر ڈر نہیں ہے تو کہ ڈر پیدا کرنے کی محنت کرو، کہ وہ باتیں سنو جو اللہ سے ڈرا رہی ہے، وہ باتیں سناؤ دوسروں کو جو اللہ سے ڈرا رہی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ باتیں سنائی جو اللہ سے ڈراوے، فضائل کی کتابوں میں یہی باتیں ہیں، اللہ سے ڈرانے والی، کہ قبر میں کیا ہوگا اور قیامت میں کیا ہوگا اور جہنم میں کیا ہوگا، اور یہ سب باتیں ہر آدمی کے سامنے آنے والی ہے، کوئی بچے گا نہیں اس، اللہ کا ڈر یہ پیدا ہو، دوسرا کہ اللہ کا یقین پیدا ہو، جن باتوں کا اللہ نے وعدہ کیا ہے اور خبر دی ہے کہ یہ یوں ہے، اس کا یقین آوے، اس یقین کے لیے محنت کرنی پڑے گی، اللہ کے حکموں کی محنت جتنے کرو گے تو بتایا کہ اتنا اندر یقین آوے گا، نماز سے یہ ہوگا، زکاۃ سے یہ ہوگا، سچائی سے یہ ہوگا، دعا سے یہ ہوگا، جی ہاں یہ یقین، اس کی خبریں دی ہیں کہ یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا، یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا، مگر اس کا یقین نہیں ہے، اس لیے کرتے نہیں ہیں، اور یقین کیوں نہیں ہے؟ کہ یقین والی محنت نہیں کرتے، یقین والی محنت کرے تو کوئی چیز ناممکن نہیں، اللہ سب کچھ کرنے والا ہے،
ہاں عبی بن کعب صحابی ہیں انصاری, وہ ایک تو وہ جا رہے ہیں سفر میں قافلے کے ساتھ اور لوگ بھی ہیں, بارش ہوئی راستے میں جنگل میں, انہوں نے دعا مانگی اے اللہ یہ بارش ہو رہی ہے یہ تو سب کے کام کی چیز ہے تیری رحمت ہے اس لیے یہ تو نہ رکے لیکن میرا سامان میرے کپڑے نہ بھیگے. جنگل میں ہے, بسوں میں نہیں جاتے تھے لوگ, ہوائی جہازوں میں نہیں جاتے تھے, اونٹوں پر جاتے تھے یا پیدل جاتے تھے, تو بارش تو ہوتی تھی ان پر, لیکن دعا مانگی کہ اللہ میرا سامان نہ بھیگے میرے کپڑے نہ بھیگے, بارش تو ہوتی رہی وہ تو سب کے کام کی ہے, بارش نہیں رکوا رہے. جب قافلہ منزل پر پہنچا تو سب لوگ بھیگے ہوئے ہیں, یہ کورے ہیں, تو حضرت عمر نے پوچھا کہ عمر تم کورے کیسے رہے, کہ میں نے اپنے اللہ سے دعا مانگی تھی. یہ قدرت بتائیے کہ میرا اللہ اس پر قادر ہے کہ بارش بھی ہو اور مجھے بھیگنے نہ دے, جیسے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا اور اللہ نے جلنے نہیں دیا. پڑھے لکھے سب قرآن شریف میں کہ حکومت نے ان کو آگ میں ڈلوایا اور اللہ نے جلنے نہیں دیا, کیونکہ آگ اللہ کے حکم کے تابع ہے, پانی حکم کے تابع ہے, بارش حکم کے تابع ہے, اس کو یقین کہتے ہیں. کہ ان کو یقین تھا کہ بارش بھی ہوگی اور اللہ مجھے نہیں بھیگنے دے گا, اللہ قدرت والا ہے. ایک صحابی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کے لیے بھیجا ان کے قوم میں, اپنی قوم کو سمجھاؤ جا کر کے, ہم تو ایسا نہیں کرتے ہیں کہ اپنی قوم کو سمجھاویں, گشتوں میں جاویں, ملاقاتوں میں جاویں, دعوت دینے جاویں, تب اس لیے مدد نہیں آتی, تو ان کو اکیلے کو بھیجا, اس وقت لوگ زیادہ نہیں تھے, انہوں نے جا کر اپنے قوم میں بات کی تو وہ مخالف ہو گئی قوم اور دشمن ہو گئی کہ تم دوسری بات لائے یہاں, اور ان کا پانی وانی سب بند کر دیا, تو پانی بھی نہیں پلائیں گے, کیسے مر جاؤ, یہ حل کر دیا. اور گرمی کا زمانہ کیونکہ میرے پاس پانی بند کر دیا, اور کھانا تو وہ کھاتے تھے, وہ تو حرام کھانا تھا, مردار کھاتے ہیں, تو وہ تو میں نے کھایا نہیں, وہ پانی میں نے مانگا تو دیا نہیں, اب بارش وہ سخت گرمی, وہ مجھے پیاس لگ رہی ہے, اور پانی انہوں نے میرا بند کر دیا, تو ہم نے صبر کیا اور اپنا کپڑا لپیٹ کر کے میں سو گیا, جیسے روزہ دار سو جاتا گرمی میں پیاسا, تو میں پیاسا سو گیا. میں نے کیا دیکھا کہ خواب میں کوئی آیا میرے پاس, پیالہ ہے بہت اچھا پیالہ, بہت بہترین پانی, کہ لو پیو, تو میں خواب میں پانی پی رہا ہوں, جیسے پانی پی چکا میری آنکھ کھل گئی, وہ پیاس ختم ہو گئی. کیسی ختم ہو گئی؟ فرماتے تھے خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اس کے بعد موت تک مجھے پیاس کی کوئی تکلیف ہی نہیں ہوئی, ایک مرتبہ کی پیاس نے زندگی کی پیاس کی تکلیف ختم کر دی. کس نے ختم کی؟ کہ اللہ نے. اللہ یہ کرتے ہیں, اور وہ بھی جاگتے میں نہیں, نیند میں پلایا, تو ایسا پلایا کہ موت تک مجھے پیاس کی کوئی تکلیف ہی نہیں ہوئی. یہ یقینی کی باتیں ہیں, ان کو یقین تھا اللہ کرنے والا ہے, مجھے جس کام کے لیے حضور نے بھیجا ہے وہ کام میں کروں گا, چاہے پیاسا رہنا پڑے بھوکا رہنا پڑے, تو بھوکا رہنا پیاسے تو اللہ کی طرف سے, کھلانے پلانے والا اللہ ہے. جی ہاں, یہ یقین آج ہمارے پاس نہیں ہے, اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں محنت کرو دین کی, تو وہ یقین پیدا ہو گئی, کیونکہ یہ باتیں وہیں ملتی ہیں, دنیا میں نہیں ملے گی, اخباروں میں نیوز پیپروں میں یہ نہیں ملے گی آپ, جھوٹی خبریں ہوگی ہاں, اور وہ اچھی لگتی ہیں, سچی باتیں اچھی نہیں لگتی, جھوٹی باتیں اچھی لگتی ہیں. اس لیے میرے بھائیو ہم اپنی زندگی کی ذمہ داری کو سمجھیں کہ ہم ایمان والے ہیں. کیا والے ہیں؟ ہم سب سے پہلے ایمان والے ہیں, پھر دکان والے, پھر فیکٹری والے, پھر عہدے والے, پھر زمین والے, وہ بعد میں. یہ ہمارا مرتبہ ہے اللہ کی طرف سے کہ تم ایمان والے ہو. وہ سماکم المسلمین, اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے, تو سب سے پہلے ہم مسلم ہیں, پھر دکاندار ہے, پھر سب کچھ ہے, وہ بعد میں.
یہ ہماری پہلا اسٹیج. یہ ہاتھ سے گیا پھر کچھ بھی نہیں ہے, ربا کے سب نام ہی نام ہے. آدمی مر جاتا ہے دکان ان کے نام پر ہوتی ہے, نام ہے نا تو رہے گا, پھر نام بھی فنا ہو جائے گا. اس لیے ہم پہلے کون ہیں؟ ایمان والے. اس لیے اپنے ایمان کی فکر کرنی ہے. ایمان والے کے گھر میں پیدا ہونا کافی نہیں ہے, ایمان کے دائرے میں آ کر پھر ایمان کام کرنا ہے. ایمان کے کام کرنے میں یہ ہے کہ ہم اللہ کے حکم والی زندگی گزاریں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں والی زندگی گزاریں, اور اس بات کا یقین کریں کہ اسی میں کامیابی ہے, اس کے بغیر دنیا کی کسی چیز میں کامیابی نہیں ہے. مگر اس یقین کو پیدا کرنے کے لیے محنت کرنی پڑے گی. جب محنت میں جائیں گے تو جو صحیح راستہ ہے اس کا یقین آئے گا, جو غلط چیزیں ہیں اس کا بھی یقین آئے گا کہ یہ غلط ہے. جیسے کھوٹے نوٹ, یہ کچھ نہیں, بچے کھیلتے ہیں, ہاں یہ اسے کچھ نہیں ہوتا, کھوٹے بچے کھیلتے ہیں. ایسے حق اور باطل, صحیح اور غلط, حق پر کامیابی باطل پر کامیابی نہیں ہے, یہ اس کا یقین آئے. ابھی ابھی ہاں تو بھرتے ہیں کہ ہاں, لیکن اندر یقین نہیں ہے, اس لیے زندگی لائن پر نہیں ہے. صحیح یقین صحیح عمل, ہاں یہ ضروری ہے, صحیح یقین صحیح عمل, پھر اللہ دکھائیں گے اپنی قدرت. یہ جو بات نہیں ہو سکتی تھی وہ اللہ کر کے دکھاوے گا. جی ہاں, کس کے لیے؟ کہ تمہاری مدد کے لیے اللہ یہ سب کچھ کرے گا. ایمان والوں کی مدد کرنا اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے. یہ کہا کہ ایمان والوں کی مدد میرے ذمے ہے, مگر ایمان والے ایمان تو بتاؤں اللہ کو, وہ اپنا کام کر کے نہیں بتانے تو مدد کیسے آئے گی؟ اس لیے میرے بھائیو, ہماری زندگی کی ذمہ داری ہے کہ اللہ کے دین پر رہنا ہے, اللہ کے دین پر مرنا ہے, اور اللہ کے دین کی محنت کر کے. جب اللہ کے دین کی محنت کریں گے تو دین پر رہیں گے, دین پر مریں گے, اور جب اللہ کے دین کی محنت نہیں ہے تو اپنے دین کو بھول جائیں گے, پھر دنیا والوں کے نظروں میں ذلیل بھی ہو جائیں گے, پھر ہماری کوئی گنتی نہیں ہے. ہماری گنتی ہمارے دین کی وجہ سے ہے, ہمارا مرتبہ ہمارے دین کی وجہ سے ہے, ہماری عزت ہماری دین کی وجہ سے, ہمارے پیسوں کی وجہ سے نہیں ہے, حکومتوں کی وجہ سے نہیں ہے. مسلمان کی عزت اس کے دین کی وجہ سے. جب اس کے بعد دین ہوگا کہ اللہ اپنی قدرت کے ساتھ اس کے ساتھ ہے, اس لیے وہ ہر حال میں اس کی مدد کرے گا. سمجھ میں آئی نا بات؟ جیسے نبیوں کی مدد ہوئی, سمندر میں بھی مدد ہوئی, موسیٰ یوسف علیہ السلام جیل میں تھے تو جیل میں بھی مدد ہوئی, آگ میں ڈالا تو آگ میں بھی مدد ہوئی. یہ کیا ہے؟ کہ قدرت ہے کہ تم نہ گھبراؤ, جب تم ہمارے ہو جائیں گے ہم ہر حال میں مدد کریں گے, تمہاری دعائیں قبول کریں گے, تمہاری دعاؤں سے تمہارے کام بنیں گے, تمہاری نمازوں سے تمہارے کام بنیں گے, تمہارے صدقہ سے تمہارے کام بنیں گے. ہاں یہ اعمال کام بنانے کے لیے دے ہیں دنیا والا آخرت کے, کہ جن عملوں پر اللہ ہمیشہ کی جنت دے گا انہیں عملوں پر دنیا کی زندگی بنا دے گا. یہ نہیں کہ دنیا کی زندگی فیکٹریوں سے بنے گی اور حرام مال سے بنے گی, اور نہیں بنے گی. جو عمل جنت میں لے جائیں گے موت کے بعد, وہی عمل دنیا میں بھی کامیاب کریں گے. ایک ہی کرنسی ہے, دو کرنسی نہیں ہے. سمجھ میں آئی نہیں بات؟ کہ جو عمل موت کے بعد کامیاب کریں گے قبر میں قیامت میں, وہی عمل دنیا میں بھی کامیاب کریں گے. ایک ہی کرنسی ہے, دوسری کرنسی نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہہ دو ہے, قل ہاذہ سبیلی, نبی سے اے نبی کہہ دو یہ میرا راستہ ہے, دوسرا راستہ نہیں ہے. جب کوئی سمجھے تو وہ خوش نصیب ہے, نہ سمجھے تو اس کی قسمت. جی ہاں, ایک ہی بات ہے کہ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کامیابی والے راستے کے ساتھ بھیجا ہے, جو ان کے پیچھے جائے گا وہ کامیاب ہوگا, جو نہیں جائے گا وہ نہیں ہوگا. اس لیے اس کی محنت کرنی ہے تاکہ حق ہمارے سامنے روشن ہو جائے. اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں نکلو اور پھرو, اور چار چار مہینے ایسے لگاؤ کہ بات روشن ہو جائے. محنت نہیں کریں گے تو کیسے روشن ہوگی؟ خالی سننے سے تو کچھ نہیں ہوتا. یہ صابن کیسے بناتے ہو, کس طرح بناتے ہیں, تو صابن بنانا سیکھ لے گا, صابن بنانے کی ترکیب بتائی کہ یوں صابن یوں بنتے ہیں, ایسے نہیں ہوتا, وہ تو سیکھنا پڑے گا, محنت کرنی پڑے گی. دین کا بھی میرے بھائیو یہی معاملہ ہے, ہم دین سیکھیں, دین کی محنت سیکھیں, پھر دیکھیں اللہ کیا کیا کرتے ہیں, تو کیسے کیسے مددیں آتی ہے, کیسی برکتیں آتی ہے, کیسی دعائیں قبول ہوتی ہے, کیسی بیماریاں دور ہوتی ہے دعاؤں سے. ہاں
جی ہاں سارا کام دعاؤں سے ہوا ہے, بیماریاں دعاؤں سے گئی ہے, محتاجی دعاؤں سے گئی ہے, دشمنوں کے مقابلے میں دعا نے کام کیا ہے, آگ میں اور پانی میں سب جگہ میں دعا کام آئی ہے. بنجر زمین کو آباد کی ابراہیم علیہ السلام کی دعا سے, اور زمزم کا پانی جاری ہوا, وہ اب تک ختم نہیں ہوا. یہ سب قدرت کی نشانیاں ہیں, یہ ہم نے کیا ہے, دیکھو اس لیے اس راستے پر چلو, یہ دکھایا ہم کو. اس لیے ارادے کرو کہ اللہ کے دین پر چلیں گے, اور چلنا اس وقت آسان ہوگا جب اس کی محنت کریں گے. جو محنت کرے گا وہ چلے گا اور دوسروں کو بھی چلائے گا, اور جو محنت کرے گا وہ خود بھی خبر ہے. اس لیے ہمت کرو اور چار چار مہینے اللہ کے راستے میں ایسے لگاؤ کہ زندگی کا رخ پلٹ جائے. بھوکے نہیں مرو گے تبلیغ کر کے. ہاں اللہ کے دین کا کام بھوکا مارنے کے لیے, کہ اتنی برکتیں آئے گی کہ دیکھتے رہ جاؤ گے. یہ تو برکتوں کا راستہ ہے. اب ہمت کر کے بولو.